مجلس ہو رہی ہے اس وقت. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے یہ اندر سے مشک سکینہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آپ کو ابھی میں دکھاتا ہوں, آج شہزادہ امیر قاسم کی مہندی کا بھی ہے پرسہ, تو اس کے لیے بھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ مولا امیر قاسم کی مہندی کا سامان رکھا ہوا ہے. فروٹ ہے, مہندی ہے, اس میں منت کی چیزیں ہیں, یہ منت کی ساری. یہ امیر قاسم کا سہرا ہے, یہ سہرا بنا ہوا ہے, یہ سارے منت کا سامان. گانا بھی جی. السلام علیکم, ویلکم بیک, اٹس می جانزیب علی. اور آج ابھی 7 محرم ہی ہے اور یہ میرا دوسرا ولاگ سٹارٹ ہو رہا ہے, کیونکہ پہلے ہم گئے ہوئے تھے گلگشت, جو کہ قدیمی جلوس میں نے آپ کو دکھایا, اور ابھی گھر آیا ہوں, تھک کے چور ہو گیا تھا, شاور لیا ہے, ذرا فریش ہو جاؤں تاکہ اب ایک اور جلوس ہے جو کہ ہماری اپنی کالونی میں ہوتا ہے. یہ بھی سالانہ قدیمی جلوس ہے, میرے ابو مجھے لے کے جایا کرتے تھے جب میں چھوٹا سا تھا. تو شہزادہ امیر قاسم کی مہندی ہوتی ہے, امرامد اور بہت گریا ہوتا ہے, پرسہ ہوتا ہے. شہزادہ امیر قاسم امام حسن علیہ السلام کے بڑے بیٹے ہیں, تو ان کی مہندی برآمد ہوگی یہاں پر اور بہت گریا ہوگا. تو میں نے سوچا آپ کو اس میں بھی ساتھ شریک کرتا ہوں, تاکہ آپ بھی بی بی کو, مولا علی علیہ السلام کو, مولا امام حسین علیہ السلام کو اور مولا امام حسن علیہ السلام کو آپ بھی پرسہ دیں. تو بس ابھی فرحان کا انتظار کر رہا ہوں, فرحان آتا ہے تو پھر چلتے ہیں ادھر اور آپ کو دکھاتا ہوں یہاں کا بھی جو ہے جلوس. جلوس مطلب یہ برآمدگی ہوگی جو ہے مہندی کی, پرسہ ہوگا وہاں پہ. تو انشاءاللہ آپ بھی ثواب میں شامل ہوں گے, اور اس کے بعد یہ ولاگ شاید آپ دیکھیں گے بعد میں, کیونکہ دونوں ایک ہی دن میں ولاگ بن رہے ہیں, تو پہلے وہ والا آئے گا پھر یہ آپ دوسرا ولاگ دیکھیں گے. مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو زیارات کرانا, اس مہندی کی زیارت کروانا اور دکھانا کہ کس طرح یہاں پرسہ ہوگا. اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ رہیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اور میں نے آج کل انٹرو آپ نہیں دیکھ رہے ہوں گے کیونکہ ایام محرم ہے, محرم چل رہا ہے, تو اس لیے کوئی میوزک نہیں لگا رہا میں اپنی ویڈیو پہ, نہ ہی انٹرو دے رہا ہوں, تو بنا انٹرو کے آپ کو ولاگز مل رہے ہیں. میرا خیال ہے فرحان آ گیا ہے, فرحان آتا ہے دیکھتے ہیں. ہاں جی فرحان آ جاؤ, پھر آ جاؤ, فرحان آ گیا جی, آ جا جی آ جا. وعلیکم السلام, آ بیٹھ. فرحان بھی میرے ساتھ تھا, آپ نے دیکھا ہوگا ولاگ میں, تو بس وہ بھی بیچارہ ابھی گھر سے ہو کے آیا. ہاں جی طبیعت ٹھیک ہے؟ شاور وغیرہ لے آئے ہو؟ چلو. یہ بھی ظاہر ہے پسینہ تھا, وہاں پہ حبس بہت تھا, گرمی تھی, لیکن شکر ہے مولا کا کہ مولا جو ہے ہمت دے دیتے ہیں, اور یہ انہیں کے صدقے سب ہوتا ہے کہ کوئی بھی عزاداری رکتی نہیں ہے. تو بہرحال چلیں بھائی, چلو. لاش بنا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے تیرے, لاش بنا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے تیرے, بنا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے لاش بڑا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے تیرے, لاش بڑا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے تیرے, لاش بڑا قاسم نہیں لگ دے ٹکڑے تیرے, لاش بڑا قاسم نہیں لب دے ٹکڑے تیرے, لاش بناوا قاسم نہیں لب دے ٹکڑے تیرے, لاش بناوا قاسم نہیں لب دے ٹکڑے تیرے, لاش بناوا قاسم نہیں لب دے ٹکڑے تیرے, شگنا والے بچڑا تیرے, شگنا والے بچڑا
ہر خون چ رل گئے سیرے کنج لاش بناوا قاسم نہیں رب دے ٹکڑے تیرے قاسم کی مہندی یہ آپ کو دکھا رہا ہوں میں یہ بہت قدیمی ہر سال یہ مہندی نکالی جاتی ہے سات محرم کو ابھی جلوس ہے ساتھ ساتھ جلوس ادھر ہی آ کے اختتام پذیر ہوگا بس ابھی جلوس پیچھے چلے جلوس کی بھی بنا لیتے ہیں آجو بیٹا اندر آجو آپ لوگ چلو آجو اندر آجو آپ مہندی کے پاس کھڑے ہو کے کرو اندر مہندی پاس آ چکی ہے مہندی اور پولیس آ گئی تھی پولیس کی وجہ سے تھوڑا معاملہ ہو گیا انہوں نے کہا جی آپ نے روٹ کو جو ہے کلیئر نہیں کروایا تھا کہ ہم آپ کو سیکورٹی دیتے تو اس لیے بس پھر جلدی جلدی جلوس جو ہے آ گیا ہے امام بارگاہ جیسے ہی آئے گا جلوس تو بس پھر اختتام ہو جائے گا جو کہ سالانہ جلوس ہے غازی آباد کا تو یہ بس اب اختتام پذیر ہونے والا ہے سامنے امام بارگاہ میں کلیئر ہو جائے گا اور یہ اختتام پذیر ہو جائے گا مجلس ہو رہی ہے اس وقت مسائے پڑھ رہے تھے ابھی اسٹارٹ ہونے والی ہے مجلس جلوس آ گیا اللہم صلی علی محمد و آل محمد Yo,
जी जुलूस इख्तिताम पज़ीर हो गया है और अब मातमी अभी मजलिस स्टार्ट होने वाली है, मजलिस शुरू होने वाली है, लोग अब मजलिस में बैठेंगे, अभी आ रहे हैं सारे अज़ादार, सिक्योरिटी भी माशाल्लाह सिक्योरिटी अहलकार भी बैठे हैं सारे। जी इख्तिताम पज़ीर हो गया है, अब जो है लंगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुरू हो चुका है, ये देखें माशाल्लाह लंगर माशाल्लाह मौला का बेबहा लंगर शुरू हो चुका है। आपको अंदर से दिखा दिलाता हूँ मैं अंदर, प्राण चले या भी लंगर करना है तुमने, करना है कर लिया, हमने लंगर किया है भाई कर लो।